وہ داتا جس کے دربار میں چالیس دن کا جلدہ کاٹ گیا، تاجدار اجمیر کے تاجدار، ہم غریبوں کے غریب نواز، جب چلتے ہیں تو یہ کہتے ہی چلتے ہیں گنج بخشے فیض عالم مظہر نور خدا، گنج بخش فیض عالم، گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا، ناقصارا پیر کامل کاملارا رہنما، فیض این آبِ رواں از بحر داتا گنج بخش.